السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شادی کا استخارہ کیسے کیا جاتا ہے؟ شادی کے استخارے کے سلسلے میں احادیث میں کیا طریقہ منقول ہے، یہ آج آپ کی حضرات کی خدمت میں ہم عرض کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں، جب بھی کسی معاملے میں، کسی مسئلے میں تردد اور شک ہو، تو اس تردد اور شک سے، اس ڈاؤٹ سے باہر آنے کا طریقہ استخارہ ہے۔ کسی ایک سائٹ کی جانب اپنے دل کو اطمینان دلانے کا واحد طریقہ استخارہ ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا، تلقین فرمایا ہے۔ وہ ڈاؤٹ، وہ شک اور تردد، چاہے شادی کے معاملے میں ہوں، چاہے کاروبار کے معاملے میں ہوں، چاہے کہیں سفر کے معاملے میں ہوں، ان تمام ڈاؤٹس کو کلیئر کرنے کا ایک ہی راستہ اور سنتی عمل استخارہ ہے۔ شادی کا استخارہ کیسے کرنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ استخارہ خود کیا جاتا ہے، کرایا نہیں جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کو استخارہ کرنا سکھایا ہے، یہ نہیں کہا کہ بھئی مجھ سے کرا لیا کرو، بلکہ استخارے کا پورا پروسیس اور استخارہ کرنے کا طریقہ بتایا کہ اس طرح اپنے معاملات میں استخارہ کر لیا کرو۔ کیا ہے استخارہ کرنے کا طریقہ؟ یہ چاہے شادی کا ہو، چاہے کام کا، کاروبار کا، سفر کا، کسی کا بھی استخارہ ہو، یہی طریقہ ہے۔ استخارے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی ایسے ٹائم میں دو رکعت نماز صلاۃ الاستخارہ پڑھیں جس ٹائم میں نماز پڑھنا مکروہ نہ ہو۔ نفل نماز جن ٹائم میں پڑھنا مکروہ نہیں ہے، آپ ان ٹائم کو چھوڑ کر، جن ٹائم میں نماز پڑھنا، نفل نماز پڑھنا مکروہ ہے، اس کے علاوہ جب نماز پڑھنا صحیح ہے، اس ٹائم آپ نفل نماز پڑھیں صلاۃ الاستخارہ کے نام سے، چاہے وہ دن ہو، چاہے شام ہو، چاہے صبح ہو، چاہے رات ہو، جب آپ کو مناسب لگے جب کریں۔ دو رکعت نماز صلاۃ الاستخارہ کی نیت کریں کہ میں استخارے کی دو نماز رکعت نماز پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے خوب اپنے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے اس شادی کے معاملے میں یا اس کاروبار کے معاملے میں شک ہے، ڈاؤٹ ہے، اس کو میرے لیے کلیئر فرما دیں، اور جو میرے لیے بہتر ثابت ہو، جو راستہ، جو سائیڈ میرے لیے خیر اور بہتری کا ذریعہ ہو، اللہ اس کے لیے وہاں تک پہنچنا میرے لیے آسان فرما دے، اور اس سائیڈ کو میرے لیے منتخب کرنا آسان فرما دے۔ دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد آپ یہ دعا کر لیں، اور دعا کرنے کے بعد پھر کیا کریں؟ یہ جو دعا آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے، یہ دعا استخارے کی دعا ہے۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم، یہ پوری صلاۃ الاستخارے کی دعا ہے۔ اس کو پڑھیں، اور اس میں آگے جا کر کے ایک لفظ آتا ہے ان ھذا الامر، یہ ان ھذا الامر جب آپ پڑھیں تو یہ امر کا لفظ پڑھتے ہوئے آپ دل میں اس کام کو لائیں جو جس کام کے لیے آپ استخارہ کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ استخارہ کرنا چاہتے ہیں شادی کے سلسلے میں، تو یہ جب ھذا الامر آپ پڑھیں تو یہاں یا تو شادی کا ہی کہہ لیں، اگر اپنی زبان سے شادی نہ کہیں تو جو لکھا ہوا وہی پڑھیں، اور یہ امر پڑھتے ہوئے ذہن میں لائیں شادی کا، شادی کے خیال، یا اللہ میری شادی میں، اس طریقے کے خیال اور تصورات اپنے ذہن میں لائیں، اور اس پوری دعا کو پڑھ لیں۔ اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ کا استخارہ پورا ہو گیا۔ اب استخارہ کرنے کے بعد جس طرف آپ کا دل مائل ہو، جس سائیڈ میں آپ کا کام دل زیادہ گمان کر رہا ہو، چل رہا ہو، جو آپ کو اچھا لگ رہا ہو، اس کو کر لیں۔ اور اگر ایک بار میں آپ سیٹسفائیڈ نہ ہوں، مطمئن نہ ہوں، اطمینان نہ ہوں، دل کسی ایک جانب جا ہی نہ رہا ہو، تو بار بار کریں، چند بار کریں۔ جب آپ دو چار پانچ سات دس دن تک کو بھی اگر نوبت آیا آپ کو کرنے کی، تو کریں۔ جب تک آپ کسی ایک سائیڈ پر نہ چلے جائیں، آپ کا دل کسی ایک جانب رجحان نہ بڑھ جائے، اس استخارے والے عمل کو کرتے رہیں۔ اس استخارے والے عمل کی برکت کے سے اس کے بعد جو بھی آپ راستہ اپنائیں گے، انشاءاللہ اس میں خیر ہی ہوگی، اللہ اس میں
خیر کے، بھلائی کے اور آسانی کے راستے مہیا کر دے گا۔ آپ اگر شادی کا استخارہ کرنا چاہتے ہیں تو استخارہ کرنے کے بعد چاہے 10 دن تک آپ کو کرنا پڑے، جب مطمئن دل ہو جائے وہ کام آپ کر لیں، انشاءاللہ پھر ٹوٹا اور خسارہ نہیں رہے گا، اللہ اس کام میں سراسر آپ کے لیے خیر ہی ڈال دے گا۔ یہ استخارے کا پورا طریقہ ہے، آپ اس کو فالو کیا کریں، ہر اہم کام میں اس کو ذہن میں رکھا کریں، انشاءاللہ کبھی نقصان نہیں اٹھائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔